बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला अली अमीन खान ने 3 इश्यूज़ को टच किया है और तीनों पे मरकज़ से इख्तिलाफ किया है। हालांकि तीनों मसाइल जो है वो मरकज़ी सब्जेक्ट्स है। तो सवाल ये है कि क्या वो उसमें कामयाब हो जाएंगे। पहला जो है रेफ्यूजीज यानी अफगानों को ना निकालना, उसने जो ऐलान किया ये मरकज़ का सब्जेक्ट है, तो उस पर अमल कैसे करेंगे, नंबर 1 इस पे बात करेंगे। और साथ ही अली अमीन खान ने ये ऐलान क्यों किया, वो क्यों अफगानों को ना निकालना, कोई प्रैक्टिकल रीज़न हो सकती है, और उस पर बात करेंगे कि वो 3-4 जो अहम वजूहात है जिसकी बिना पे अली अमीन खान तरद्दुद का शिकार है, वो नहीं चाहते हैं कि अफगानों खैबर पख्तूनख्वा से निकल जाए। दूसरा जो है अहम मौजू वो ये है कि एक साइड पे कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुआ, उसका एलामिया जो है वो निकल आ रहा था, वो जारी हो रहा था, स्पेशली दहशतगर्दी के खिलाफ। उससे पहले अली अमीन खान ने ये बयान क्यों दिया कि दहशतगर्दी से निपटने के लिए बेहतरीन ऑप्शन जो है वो मुज़ाकरात है। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस ने कहा, उसने कौन सा सोल्यूशन दिया है कि ओनली ऑप्शन इज द यूज ऑफ फोर्स। अभी अली अमीन खान ने ये बयान किसके कहने पे दिया और क्यों दिया, इस पे बात करेंगे। और आखिर में अफगान हुकूमत के साथ जो अली अमीन खान चाहता है मुज़ाकरात, ये एक बड़ा ट्रिकी इशू है अफगान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का। मरकज़ कह रहे हैं कि TOR जो है वो ना वो सूबे ने भेजना है। आज अली अमीन खान ने कहा कि मैं 2 महीनों से इंतज़ार कर रहा हूँ, इधर मरकज़ कहते हैं कि हम 2 महीनों से इंतज़ार कर रहे हैं, नंबर 1। लेकिन इसमें बुनियादी जो मसाइल हैं मेरे ख्याल में ये प्रैक्टिकली पॉसिबल भी नहीं है। सूबे का डेलीगेशन जब जाएगा अफगानिस्तान, तो पहला तो प्रोटोकॉल का मसला होगा कि अफगान गवर्नमेंट जो है उसको कैसे डील करेंगे। आया वो मरकज़ का नुमाइंदा के तौर पर जाएंगे, वो हुकूमती डेलीगेशन होगी, या वो गैर सरकारी यानी आम कबायली या मजहबी रहनुमाओं की डेलीगेशन होगी। इसमें अब ये मसला अभी तक चल रहा है। दूसरा ये है कि वो किस तरह निगोशिएट कर सकते हैं, क्योंकि अफगान हुकूमत के साथ अगर तिजारत पे बात करनी है तो वो मरकज़ का मसला है, दहशतगर्दी पे बात करनी है तो वो मरकज़ का है, इंटरनेशनल इश्यूज़ पे बात करनी है, पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात, ये तो मरकज़ के मसाइल है। और मरकज़ में बाकायदा इनके लिए फॉरेन ऑफिस है या दूसरे इदारे हैं। अभी खैबर पख्तूनख्वा किस तरह ये बात करेगी, तो मेरे ख्याल में ये इतना आसान नहीं है जितना अली अमीन खान समझ रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा का डेलीगेशन जाएगा और उनके साथ मुज़ाकरात करेगा और ये मसाइल जो है ना टेकअप करेंगे। तो इसमें एक बहुत बड़ा मसला है, और यही जो TOR है, TOR बन नहीं सकते। द रीज़न इज़ कि TOR बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, अफगान हुकूमत को क्या कहेंगे कि ये जो डेलीगेशन आ रही है इसकी कैपेसिटी क्या है, ये किस लेवल का है, अफगान हुकूमत प्रोटोकॉल में इनको कैसे हैंडल करेंगी। तो ये मसला है। लेकिन अहम मसला ये है कि एक तो अफगान रेफ्यूजीज का, लेकिन उसके साथ एक दहशतगर्दी के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हो रही है, अली अमीन खान ने उस पर अदम एतमाद का इज़हार किया और यहाँ तक कह दिया कि हमारे इदारों की कैपेसिटी नहीं है कि ये जो 2200 किलोमीटर बॉर्डर है इससे दहशतगर्दी आ रही है अफगानिस्तान से, इसको हैंडल करे, तो बेहतर है कि मुज़ाकरात करे। उसने ये भी कहा कि जब PTI की हुकूमत थी तो उस वक्त भी मुज़ाकरात का ऑप्शन जो था वो एक्सरसाइज हुआ था और उससे उनके नज़र में काफ़ी कंट्रोल भी हो गए थे। काटलंग के में ज़िला मर्दान में जो ड्रोन हमला हुआ है उस पर उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत के साथ कोऑर्डिनेट नहीं किया गया था, उसको एतमाद में नहीं लिया गया था, जिसकी वजह से उनके ख्याल में बेगुनाह लोग मरे थे। लेकिन दूसरी साइड पे सिक्योरिटी इदारे ये कंफर्म श्योर कह रहे हैं कि ये फैसिलिटेटर थे। और आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में बड़ी शिद्दत के साथ इस बात का इयादा किया गया कि ये जो फैसिलिटेटर्स है या जो उनके हामी है उनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा। तो इंटरेस्टिंग बात है, पॉलिटिकल साइड एक बात कर रही है, सिक्योरिटी साइड दूसरी बात कर रही है। तो मेरे ख्याल में इसमें बहुत मुश्किल होगा कि इन दहशतगर्दी के जो नासूर है इससे सूबा या मुल्क जो है ना छुटकारा हासिल कर सके। अली अमीन खान ने मेरे ख्याल में उसका इशारा ये है कि ये जो मिलिट्री ऑपरेशंस है उनके साथ वो डिसएग्री है। वो कहते हैं हमने सूबाई एक्शन प्लान तैयार किया है और उसके मुताबिक हम पुलिस को स्ट्रेंथन कर रहे हैं, पुलिस को बड़ी
اکوپ کر رہے ہیں. 30 ارب روپے جو ہے ہم نے پولیس ڈپارٹمنٹ کو دیا ہے تاکہ دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے اس کو اپنا وہ کرے. تو یہاں پہ اگین لگ ایسا رہا ہے کہ علی امین خان سیکیورٹی اداروں کے ساتھ، یا ابھی یہ جو پریس کانفرنس ہوا ہے آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد وہ یہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں. تو یہاں پہ جتنی بھی مرکز کی پالیسیز ہیں ان کے ساتھ علی امین خان ان کا اختلاف ہے اور ان کے اپوزٹ جا رہے ہیں. تو اب ان کے اثرات کیا ہوں گے؟ لیکن امپورٹنٹ بات جو ہے وہ افغانوں کے حوالے سے ہے. خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ اگر اے سی سی کارڈ ہولڈرز ہے یا دیگر انڈاکومنٹڈ افغان ہے تو وہ ہے. میرے خیال میں علی امین خان 4 وجوہات کی بنا پہ جو ہے اس فیصلے کی مخالفت کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں ان کو زبردستی نہیں نکالنے دوں گا. پہلی بات تو یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی پولیس کافی بزی ہے، وہاں پہ سیکیورٹی کے مسائل ہیں، امن و امان کا مسئلہ ہے، اور پھر جیسے آپ ان کو 3-4 لاکھ افغانوں کے پیچھے ڈالے کہ جا کے ان کو بھی اریسٹ کرے، ان کو بھی لے آئے، ان کو سیکیورٹی دے. یہ ایک تو بنیادی مسئلہ تو یہ ہے کہ اس وقت پختونخوا پولیس کی کیپیسٹی نہیں ہے. دوسرا جو اہم مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو افغان ہیں خیبر پختونخوا میں ان کے بڑے بڑے بزنس ہیں، اربوں روپے کے بزنسز ہیں، وہ ٹرانسپورٹ میں، پراپرٹی میں، کنسٹرکشن میں، مطلب ہے کہ ہر ایک فیلڈ میں، اور پھر جائنٹ زیادہ ہے. تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہوگا اگر اتنے کاروباری لوگوں کو آپ صوبے سے نکالیں گے. اور میرے خیال میں اگر آپ ہر ایک مارکیٹ میں چلے جائیں تو افغانوں کا بہت بڑا شیئر ہے. تو ان کو نکالنے سے علی امین خان سمجھتا ہوگا کہ اسے صوبے کے جو معیشت ہے، صوبے کی جو معیشت ہے اس پہ برا اثر پڑے گا. اور یہ پریکٹیکلی پاسبل بھی نہیں ہے کہ ایک بندے کے اربوں روپے کی، مطلب ہے کہ اگر آپ ریسٹورنٹس دیکھیں تو افغانوں کا لوکل کے ساتھ جائنٹ بہت بڑا کاروبار ہے، ٹرانسپورٹ میں بہت بڑا کاروبار ہے، کنسٹرکشن میں بہت بڑا کاروبار ہے، پراپرٹی میں بہت بڑا کاروبار ہے، ایون کہ انڈسٹری میں بھی یہ جائنٹ چلے گئے ہیں. تو ابھی ایسے ایک لابی بھی ہے بڑی سٹرانگ، اور ساتھ ساتھ یہ جو ہے صوبے کے لیے مشکل بھی ہے. اور جو امپورٹنٹ ہے جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک سائڈ پہ علی امین خان اگر افغان حکومت یا طالبان کے ساتھ تعلقات بڑھانا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے ان کی ایک آشیرواد بھی چاہیے، کیونکہ افغان طالبان نہیں چاہتے کہ اتنی بڑی تعداد میں مہاجرین واپس آ جائے، کیونکہ وہاں پہ کیپیسٹی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. تو ظاہری بات ہے اس سے ایک تو یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس سے افغان طالبان جو ہے تھوڑا سا ان کے ذہن میں ایک بات آ جائے کہ یہ ہمارے لوگ ہیں، اگر ہمارے ساتھ خیبر پختونخوا کوآپریٹ بھی کر رہے ہیں تو ہم بھی تھوڑا سا جو ہے اسپیشلی دہشت گردی کے حوالے سے یا جو ٹی ٹی پی کا جو نیٹ ورک ہے اس کو تھوڑا سا کرے کہ کم از کم صوبے میں یہ حالت نہ کرے جو اس وقت صوبے کی حالت بنا رکھی ہے. The same is for the تحریک طالبان پاکستان کہ اس قسم کے افغان ریفیوجیز کے ساتھ، ان کی فیملیز کے ساتھ جو رحم دلی کا ہے، یہ جو مظاہرہ ہے علی امین خان کا، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے ان کو بھی ایک میسج جاتا ہے کہ جس صوبے میں وہ دہشت گردی کر رہی ہے، جس صوبے میں وہ لوگوں کو قتل کر رہے ہیں، اسی صوبے کے عوام، اسی صوبے کی حکومت جو ہے اس کی پالیسی مرکز کی پالیسی کے ساتھ تصادم میں ہے. تو بجائے اس کے کہ وہاں پہ تھوڑا سا ان کا وہ بدلے، وہ وہاں پہ ہی ظلم کر رہے ہیں. اور ساتھ ساتھ ایک سائڈ پہ یہ جو مذاکرات کی جو دعوت دی گئی ہے ٹیررسٹ تنظیموں کو یا تحریک طالبان پاکستان خوارج کو، تو اس کا بھی یہی ہے کہ ادھر سے ابھی ان کا رسپانس آئے گا. جب ان کا رسپانس آ جائے تو ہو سکتا ہے کہ مرکزی حکومت پہ پریشر بڑھے، کیونکہ اگر انہوں نے کہا کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں تو میرے خیال میں جہاں تک مرکز کا تعلق ہے، اور آج کور کمانڈر کانفرنس میں بھی جو اعلامیہ جاری ہوا تو مرکز نے ونس فار آل جو ہے یہ ڈیسیجن لیا ہے کہ جب بھی ہم آپریشن کرتے ہیں ان کو کمزور کر دیتے ہیں، اور پھر جب یہ مذاکرات ہو جاتے ہیں تو مذاکرات سے ان کو فائدہ ہوتا ہے، وہ مزید سٹرانگ ہو جاتے ہیں، ان کے سیل جو ہے نا وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں. تو یہ بڑا مشکل ہے. ابھی علی امین خان کا مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ان تینوں ایشوز پہ ان کے اختیارات کتنے ہیں. نہ وہ ریفیوجیز کو وہ کر سکتے ہیں، لیکن ایک بات ہے اگر وہ پولیس کو کہہ دے تو ظاہری بات ہے پولیس تو خیبر پختونخوا کی پولیس ہے تو شاید وہ کارروائیاں نہ کرے.
اسی طرح ضلعی انتظامیہ وہ کارروائیاں نہ کرے جو مرکز چاہ رہا ہو، لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ وہ چلتا رہے گا۔ اسی طرح افغانستان حکومت کے ساتھ مذاکرات یہ فیڈرل سبجیکٹ ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں بار بار علی امین خان کہتے ہیں کہ میں مذاکرات کرنا چاہ رہا ہوں، مرکز نے ان کو اجازت بھی دی، لیکن اب پھڈا جو پڑ گیا وہ TOR پہ کہ ٹرم آف ریفرنس جو ہے وہ کون تیار کرے۔ علی امین خان کہتے ہیں کہ مرکز بھیجے، مرکز کہتے ہیں کہ علی امین خان بھیجے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ریفیوجیز کے مسئلے پہ مجھے تو سیاسی بڑک نظر آ رہی ہے کہ وہی کرے گا علی امین خان جو مرکز چاہے گا، کیونکہ یہ مسئلہ جو ہے یہ مرکز کا مسئلہ ہے، لیکن اس کے بدلے وہ بہت سی چیزیں جو ہے مرکز سے ڈیمانڈ کر سکتا ہے، مرکز کو کنونس کر سکتا ہے۔ NFC پہ، مرجڈ سے کے لیے ریسورسز پہ اور صوبے کے جو دیگر ایریئر سے بقائے جاتے، میرے خیال میں اس کے لیے وہ ایک بہت بڑا کیس بنا رہا ہے۔